हाँ, तो बहरहाल मशरक़ वस्ता और अरब मुल्क का सबसे बड़ा मुल्क सऊदी अरब और फिर सारी दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क सुपर पावर ट्रंप, इन दोनों सरबराहों की मुलाकात इतनी बड़ी है कि उसके असरात देरपा होंगे। जहाँ सऊदी अरब ने हमारे यहाँ तो रुपयों में दिया गया, पता नहीं 2600 पता नहीं 800 खरब रुपया, लेकिन जो 600 अरब डॉलर कहते हैं जी वो इन्वेस्ट में करेंगे। ट्रंप ने जो सऊदी अरब का अधिकार दौरा किया, दोनों ममालिक ने सरमायाकारी के हवाले से बड़े ऐलानात किए और ये ऐलानात उस वक्त हुए जब फ़लस्तीन में शहादतें जो हैं 70,000 से ज़्यादा बढ़ गई थी, जिनमें 25,000 बच्चे भी थे। और अरब ममालिक ने बहुत बाद में जब ये सिसक रहे थे, अस्पतालों पे हमले हो रहे थे, उस वक्त तक एक मुजरमाना खामोशी इख्तियार की गई थी। फिर आपको इल्म है कि ईरान पर बराह रास्त हमला किया गया कि वो वाहिद मुल्क था जो हमास के पीछे खड़ा था। इस तारीख़ में नहीं जाऊंगा, लेकिन बहरहाल दो बड़ों की मुलाकात यानी ट्रंप की और सऊदी शहज़ादे की वतदी वलायत की मुलाकात इंतहाई अहमियत की हामिल होगी मुस्तक़बिल में। आज एक रेजोल्यूशन भी हमारे सामने आया है जो कल पास हुआ सलामती कौंसिल में, जिसमें 13 अरकान ने गज़ा अमन माहदे की तौसीक़ की है। रूस और चीन ने कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और ट्रंप ने कहा है कि गज़ा अमन माहदे पर वो ख़ुद अमल दरामद कराएंगे। ये सारी जो ख़बरें जो सारी दुनिया में आई हैं, सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट उस वक्त हुआ जब एक सहाफ़ी ने सऊदी वली अहद से को याद दिलाया कि 2018 में जो एक वाशिंगटन पोस्ट के रिपोर्टर को तुर्किया के शहर इस्तांबुल में सऊदी इंटेलिजेंस ने मैं तो कहूँगा शहीदी किया गया था। वाशिंगटन पोस्ट के कॉलम जमाल शाही पर जब ये सवाल किया गया तो बहरहाल बड़ाई कहेंगे कि सऊदी वली अहद ने इस पर माफ़ी का इजहार किया, लेकिन ट्रंप ने इस पर बड़ा गुस्से का इजहार किया और डांटा। ज़रा देखिए ट्रंप क्या कह रहे हैं। It's not the question that I mind, it's your attitude. I think you are a terrible reporter. It's the way you ask these questions. You start off with a man who's highly respected, asking him a horrible, insubordinate, and just a terrible question. You're a terrible person and a terrible reporter. जहाँ इतनी बड़ी खबर थी, जैसे मैंने कहा कि $600 बिलियन का इन्वेस्टमेंट और ट्रंप उनकी, लेकिन इस खबर को बहुत ज़्यादा इंटरनेशनली डोमिनेट कर दिया जब सऊदी वली अहद की ने कहा कि ये हमारी गलती थी, यानी वो जो सऊदी इंटेलिजेंस के अफसरान ने तुर्किया में कत्ल किया था। लेकिन अब कहा गया, अभी खबर आई कि सऊदी वली अहद का माफ़ी मांगना काफ़ी नहीं है। जमाल खाशगी की बेवा ने कहा वो न सिर्फ ये कि माफ़ी मांगें बल्कि वो मुआवजा भी अदा करें। और मैं आपको याद दिलाने के लिए करूँ कि 2018 में तुर्किया में जो सऊदी कौंसल खाने के अंदर वाशिंगटन पोस्ट के नुमाइंदे अरबी थे, उनको सऊदी इंटेलिजेंस ने कत्ल किया। सऊदी शहज़ादे ने, जैसे मैंने कहा, कि एतराफ़ किया कि बहुत बड़ी गलती थी। ट्रंप इनकी हिमायत में आ गए, रिपोर्टर को डांटा और गालिबन मैं अगर ये कहूँ कि उस खबर ने जो ट्रंप और सऊदी वली अहद की थी, इस खबर ने डोमिनेट कर दिया, जिसकी पाशगश्त 7 साल बाद सुनाई दी। यह 7 साल बाद उस रिपोर्टर को दाद देनी चाहिए कि उसने याद करके इस खबर को जो मुलाकात से ज़्यादा डोमिनेट कर दिया और ट्रंप इस सतह पर आ गए कि एक रिपोर्टर को डांटने लगे। हमारे साथ तो फ़लस्तीनी सहाफ़ी जलाल अल-फराह हैं और बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। साथ ही मैंने मशरक़ वस्ता पर गहरी नज़र रखने वाले डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब को ज़हमत दी थी। जलाल फला, गज़ा माहिदा ये अपनी जगह सब कुछ, लेकिन जो मैं जिसका जिक्र कर रहा था कि एक रिपोर्टर की खबर ने इस पूरे दौरे में जो एक याद दिला दिया 7 साल पहले और उन्हें गलती का भी एतराफ़ किया। क्या कहेंगे आप, खुद भी सहाफ़ी हैं इस हवाले से? जी बहुत शुक्रिया मुजाहिद साहब। जमाल खशोगी का जो असैसिनेट जो एक कत्ल किया गया है सन 2018 में तुर्की के अंदर है, ये वो हादसा है जो मेरे ख्याल पूरा दुनिया इस चीज पर मुत्तफिक है। उसमें सऊदी हुकूमत और खास तौर पर जो है वो
محمد بن سلمان اس میں ملوث ہیں. تو جو لیکن ساتھ ساتھ میں کہوں گا کہ اس وقت بھی بڑا اس کیس کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جو میری اطلاعات کے مطابق وہ یہ تھی کہ جمال خاشقجی صاحب کے جو اہلیہ اور جو ان کے خاندان ہیں ان کے اوپر لگاتار مسلسل پریشر ڈالتا رہے ہیں مختلف ذرائع سے کہ وہ اس کیس سے دستبردار ہو جائے یا کم سے کم اس کیس کو مزید نہ اچھالے، مزید اس کے بارے میں بات نہ کریں. تو میرے خیال میں یہ صحافی نے پوچھا ہے یہ ان کی جرأت مندانہ ہے، اور یہ سوال 2018 سے اب تک محمد بن سلمان صاحب سے ایک بار نہیں ہزاروں بار پوچھنا چاہیے تھا کہ جمال خاشقجی کا قصور کیا تھا جس کو آپ نے کاٹ کاٹ کر اس کو جو ہے ان کو جو ہے نا شہید کر دیا. میں تو یہی کہوں گا حق اور عدل کا شہید ہے. جمال خاشقجی کبھی سعودی عرب کے خلاف تو نہیں تھا. شاید جمال خاشقجی کو میں بڑا قریب سے جانتا ہوں. یہ ایک سچا اور نیڈر صحافی تھا، رائٹر تھا، اور اپنے ساری زندگی جو گزاری جی جلال صاحب یہ تو میں نے اتفاق نہیں بلکہ بڑی بات یہ ہے کہ یہ خبر تو ڈومینیٹ یہ تھی کہ غزہ امن معاہدے پہ 13 ممالک نے دستخط کر دیے، اور پھر یہ جو کھربوں کی روپے کی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ جو سعودی عرب اور ٹرمپ کا جو معاہدہ نے جو معاہدے پہ لے گئے ان ممالک کو، اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کہا تو یہی گیا ہے کہ اسرائیل کا فلسطینی ریاست کو تسلیم کیا جائے. یہ وہی مطالبہ ہے جو عرصے سے ہو رہا تھا کہ 2 ریاستیں، یعنی اسرائیل کو بھی تسلیم کیا جائے، فلسطین کو بھی تسلیم کیا جائے. آپ سمجھتے ہیں یہ کتنا اس سے بڑا کرائسس کھڑا ہوگا ڈاکٹر صاحب؟ پہلے تو مجاہد صاحب آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. آپ نے بجا فرمایا یہ بڑا کمپلیکس ایشو ہے، بیکاز اس ایشو کے پیچھے جو مقاصد نظر آ رہے ہیں، جو ریزولوشن جس کا آپ تذکرہ فرما رہے ہیں جس میں چائنا اور رشیا نے اپنے آپ کو ایبسٹین کیا، اس کے پیچھے 5 بڑے مقصد تھے. ایک کہ بڑے پیمانے پہ جینوسائیڈ کو روکا جا سکے، قتل و غارت روکی جا سکے، اور وہ دیکھ رہے ہیں آپ کے کسی حد تک کامیاب ہوئے ہیں لیکن مکمل نہیں ہوا. آپ بھی اسرائیل حملے کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے. دوسرا بڑا یہ کہ امدادی جو سامان ہے وہ فلسطین غزہ تک پہنچ پائے. وہ پہنچ پا رہا ہے لیکن وعدے کے مطابق نہیں. غالباً 600 ٹرک کا وعدہ کیا گیا لیکن میرے خیال میں 400 سے کم ٹرکس اس وقت جا رہے ہیں. غالباً اس میں ابھی بھی 40 سے 45% داخل ہو پا رہے ہیں. تیسرا یہ کہ اسرائیلیوں کا مکمل انخلاء ہو غزہ کی زمین سے، جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سلسلے وار کریں گے. اور چوتھا یہ کہ فلسطینی ریاست وجود میں آ جائے. اور پانچواں یہ کہ مشرق وسطیٰ میں امن قائم ہو جائے. اب اگر ان آپ مقاصد کو سامنے رکھیں تو 2 سے 3 مقصد کے لیے یہ ریزولوشن تسلیم کی گئی، لیکن اس سے پہلے آپ کے ڈپٹی پرائم منسٹر اور فارن منسٹر صاحب نے فرمایا تھا اسمبلی کے فلور کے اوپر کہ جو ہم نے ڈرافٹ دیا تھا یہ وہ ڈرافٹ وہ نہیں ہے. لیکن اب رشیا اور چائنا کیوں پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ کیا یہ رشیا اور چائنا کی غداری ہے فلسطینی کاز سے؟ میں کہوں گا نہیں. جب علاقے کے ممالک، عرب مسلم ممالک اس ریزولوشن کے پیچھے کھڑے ہو جائیں تو ان کے پاس کوئی چارہ کار نہیں ہے کہ وہ اس پہ خاموشی اختیار کریں، نہ اس پہ ہاں کریں اور نہ اس پہ نہ کریں. لیکن جب حماس کے ری ایکشن کو آپ دیکھتے ہیں جس پہ وہ کہتے ہیں کہ اگر انٹرنیشنل فورس آتی ہے وہ فورس ہم غیر جانبدار نہیں سمجھیں گے، تو اس کا مطلب یہ کہ اس کے اندر اسٹل کمپلیکسٹی ہے. کیا وہ اسرائیلی فورس کو باہر نکالیں گے یا پھر حماس کے ساتھ لڑیں گے؟ اصل پرابلم ریئلسٹ پرسپیکٹو سے حماس اور اسرائیل کے درمیان میں ڈاکٹر صاحب مجھے اس پوائنٹ پر آپ آئے ہیں، مجھے ایک بریک کی طرف اشارہ کرنا ہے. آگے چل کر میں جلال آپ سے اور ڈاکٹر صاحب سے اسی پر بات کہ غالباً جو بنیادی سوال یہی اٹھ رہا ہے کہ جو سب سے بڑی مزاحمتی تحریک ہے اور جس نے فلسطینی کاز کو زندہ رکھا ہوا ہے وہ حماس، اور بدقسمتی سے غالباً غزہ امن معاہدے میں یہ پتہ نہیں شک شامل ہے یا نہیں ہے، لیکن اس پر ضرور عرب ممالک اور امریکہ متفق ہیں کہ حماس کو غیر مسلح کیا جائے، اس علاقے سے نکال باہر کیا جائے، اور وہ جو دو ریاستی جو منصوبہ تھا، خواب تھا، اسے خاص طور پر واشنگٹن کا اور اسرائیل کا،
وہ پورا کیا جائے. اور اس میں بہرحال ہمارے وہ برادر اسلامی ممالک بھی شامل ہیں جن کی باقاعدہ تجارت جو ہے وہ اسرائیل سے جاری ہے، ہزاروں نہیں لاکھوں ڈالر میں. ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارے مہمان بھی موجود ہیں. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. جی ٹی وی میں ایک بار پھر مجاہد ولی آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے ساتھ جلال الفلاح جرنلسٹ ہیں اور ڈاکٹر منور حسین صاحب موجود ہیں، گہری نظر ہے. جلال، یہ جو یعنی اس کو سمیٹا تو نہیں جا سکتا، بڑا موضوع ہے. یہ جو ملاقات ہے اس پہ چلیں ٹھیک ہے، دونوں طرف انویسٹمنٹ اپنی جگہ، لیکن کیا یہ اس کو ہم یہ کہیں کہ اس ملاقات کے بعد مشرق وسطیٰ خاص طور پہ فلسطین کے حوالے سے یہ کوئی گیم چینجر ہوگا؟ یہ جو معاہدہ ہوا ہے 13 ممالک جس نے دستخط کیے ہیں، یا وہ سچویشن ختم نہیں ہوگی کیونکہ فلسطینی بھی اپنی جگہ موجود ہیں اور شاید حماس بھی اپنی جگہ ایک حقیقت ہے؟ جی جلال. دیکھیے، سب سے پہلی بات تو یہ جو ملاقات ہے محمد بن سلمان صاحب کی اور ڈونلڈ ٹرمپ کی، میں تو اس کو غزہ کے ایشو سے جوڑ تو نہیں سکوں گا، میں جوڑوں گا نہیں ہے، کیونکہ غزہ میرے خیال میں غزہ کے جو معاملات ہیں وہ محمد بن سلمان صاحب کے ایجنڈا میں نہیں ہے، اور نہ ہی ان کو اتنا فکر ہے غزہ کا. ان کا اپنا سب سے پہلے اقتدار کا فکر ہوتا ہے، ان کو اپنا ملک کا معیشت کی بات ہوتی ہے، ان کا تعلقات امریکہ کا ساتھ ہے. میرے خیال میں اگر کوئی یہ سمجھے کہ اس ملاقات میں غزہ کے لیے کوئی اچھائی ہے یا کوئی اچھا نتیجہ نکلے گا تو یہ تو بالکل غلط ہے. یہ تو بس صرف یہ تو سعودیہ کی خوشامد کرنے والی بات ہے. باقی رائے سوال دیکھیے اپنا مجذب، یہ جو امن معاہدہ کی جو بات ہو رہی ہے اور چلتے آ رہی ہے، اور میں نیوز چینل پہ یہی موضوع چل رہا ہے، امن معاہدہ جو 20 نکات پر مشتمل ہے، جس میں ابھی تک مجھے سمجھ میں آ رہا ہے، نہ میری عوام کو، نہ ہمارے مزاحمت تنظیم ہے اور ان کے سر فہرست حماس ہے، ہمارے جو مجاہدین ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ اس 20 نکات کے اندر کون سا ایسا نقطہ ہے جو ہماری فیور میں ہے، جو ہمارے حق میں ہے. اب میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں آپ سے، اور میرا جو استاد منور حسین صاحب ہے جو ایکسپرٹ ہے اس مشرق وسطیٰ کے امور پہ، مجھے یہ بتایا جائے، میں بطور ایک فلسطینی آپ لوگوں سے سوال کرنا چاہتا ہوں، 20 نکات میں ایسا کون سا نقطہ ہے جو فلسطینیوں کے حق میں ہے؟ پہلا سوال میرا یہ ہے. دوسرا سوال میرا یہ ہے، جس منصوبہ کو ڈونلڈ ٹرمپ نے پیش کیا ہے اور اسرائیل نے اس کو خیر مقدم کہا ہے، تو کیا یہ منصوبہ فلسطینیوں کے حق میں ہے؟ یہ کچھ بھی نہیں. کوئی جلال، میں اس میں ذرا سا ایک اور اضافہ کر دوں. ڈاکٹر صاحب کا اپنے میرے بھی قابل احترام ہے. ڈاکٹر صاحب، یہ تو ابھی خبر آئی کہ جس دوران جینوسائڈ ہو رہا تھا فلسطینیوں کا اسرائیل کے ہاتھوں، یعنی ہمارے جو یو اے ای اور اردن، جارڈن اور غالباً الجیریا، یعنی بیشتر مجھے ملک یاد آ رہے ہیں، ان کے $1 ملین کے تجارت ان کے درمیان جاری رہے. اس دوران تجارت نہیں رکی، اور بالواسطہ طور پر بھی تھے، لیکن 5-6 ملک آ رہے ہیں کہ ان کی اور اب یہ جو ہے، اگر یہاں کہیں بھی اس پورے معاہدے میں یہ پورا ہوا، کہیں آپ نے دیکھا کہ وہ ایسا لگتا ہے کہ دونوں ایکول سطح پہ رکھا گیا ہے فلسطین کو اور اسرائیل کو، کہ 60 لاکھ ہزار کو شہید کرے، اس کے باوجود آپ کے سو کالڈ اسلامک ممالک اس سے تجارت بھی رکھیں، طاقت بھی رکھیں، اور بہت بعد میں جا کے کہیں کوئی ایک پینٹ امداد دیں ان فلسطینیوں کے لیے. یہ صفاقی ہے ڈاکٹر صاحب، اس میں کوئی پالیٹکس، اس میں کوئی تجزیہ، کوئی تبصرہ کرتے ہوئے بھی افسوس ہوتا ہے. مجاہد بریلوی صاحب، آپ نے بجا فرمایا. اب یہ تو ایک آئیڈیل سچویشن ہے نا جس کی آپ بات کر رہے ہیں، جلال بھائی بات کر رہے ہیں. ریئل سچویشن کیا ہے ریئل پالیٹک میں؟ مجھے آپ بتائیے کہ ان عرب ممالک میں سے کوئی ایک ملک یا گروہ ایسا تکڑا ہے جو امریکہ کو یا اس کے اسٹریٹجک پارٹنر اسرائیل کو کنٹین کر پائے؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا یہ مملکتیں امریکہ کے مرہون منت نہیں ہیں، جس کے بارے میں پچھلے دور حکومت میں ٹرمپ نے کہا تھا اگر ہم ہاتھ نکالیں تو یہ 10 دن بھی سروائیو نہیں کریں گی؟ تیسرا ان کا ایجنڈا یہ بھی ہے کہ وہ اپنی اکانومی کو ڈائیورسیفائی کرنا چاہتے ہیں، خاص مدت کے بعد بیل کے ذخائر کم ہو جائیں گے.
चौथा ये कि उन्हें ये भी डर है कि उनकी आवाम का एक रिएक्शन आएगा और जो उनकी हुकूमतें मुतज़लज़िल हो सकती हैं अगर फ़लस्तीन का मसला रिजॉल्व नहीं होता। तो लिहाजा इसी वजह से वो हर एग्रीमेंट को अटैच करते हैं अपना क्लियर पाथ। अब पहले जो स्टेटमेंट थी वो ये कि मुकम्मल फ़लस्तीन की रियासत का इस्टेब्लिशमेंट, अब वो कहते हैं जो मोहम्मद बिन सलमान साहब ने इस्तेमाल किया कि क्लियर पाथ टूवर्ड्स द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ पैलेस्टीनियन सेपरेट स्टेट। अब मसला ये है कि ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये मसला कॉम्प्लेक्स है। क्यों? पहला नुक्ता, इम्बैलेंस ऑफ पावर है बिटवीन इजराइल एंड पैलेस्टीनियंस। इजराइल के पास पूरा सिस्टमेटिक आर्मी है, पैलेस्टीनियंस के पास नहीं है। लिहाजा फलस्तीनियों के बैक के ऊपर कोई खड़े होने को तैयार नहीं है। तो लिहाजा ये इम्बैलेंस है। ये जब तक बैलेंस नहीं होगा तो बैलेंस नतीजा नहीं आएगा। दूसरी बात, दूसरा ये कि ये जो रीमेकिंग है इसका दूसरा मैंने इधर नुक्ता एक और इम्पोर्टेंट, दूसरा नुक्ता ये है कि अमेरिका का जो मफाद है मुजाहिद साहब, वो अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी में झलकती है। उसमें आइडियलिज्म, रियलिज्म और इकोनॉमिक प्राइमेसी, री-एमर्जेंस ऑफ मिडिल ईस्ट बेस्ड ऑन इन्वेस्टमेंट इन यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ये इस वक्त एजेंडा चल रहा है। नहीं, लेकिन एक और इजाफा कर दूं डॉक्टर साहब आपकी इजाज़त से कि जलाल, इसमें जो एक आप सऊदी वलीअहद को बिठाल कर कितने पुरएतमाद तरीके से ट्रंप ने कहा कि मैंने ईरान को जो है हमले पर हुक्म का इजाज़त दिया था और इसकी हम बरसों से तैयारी कर रहे थे। फिर वो कहते हैं मैंने ईरान का जोहरी निज़ाम तबाह किया। और ये बात वाकई है क्योंकि ईरान वाहिद मुल्क था और जो हमास के साथ था गालिबन। ठीक है, हम लोग तो वो जो है ना, बस्ती उजड़ चुकेगी तो लिखेंगे मरसिए, हम मरसिया गोई तो करते रहे, नौगरी तो करते रहे, लेकिन हकीकत तो ये है ना कि फ़लस्तीनियों और हमास का वाहिद जो पावर थी और सपोर्ट थी अस्करी और माली, जलाल, वो ईरान से थी शायद आखिर में। मुझे साहब एक तल्ख हकीकत है जो आज मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ और आपके नाजरीन के सामने, और डॉक्टर साहब मैं दोबारा दोहराना चाहता हूँ, मेरा उस्ताद, मैं एक तल्ख हकीकत, एक कड़वा सच वो ये है, हमास को और ईरान को ख़त्म करने का जो अमल जारी है वो सिर्फ इसराइल और अमेरिका की तरफ से नहीं है। बदकिस्मती से सिर्फ अमेरिका और इसराइल नहीं है जो चाहते हैं कि हमास गैर मुसल्लह हो और हमास ख़त्म हो जाए और ईरान का जो ताकत हो वो भी ख़त्म हो जाए। नहीं जी, इसराइल अमेरिका के अलावा और भी है जो हमारे अपने मुसलमान भी और अरब ममालिक भी है जो यही चाहते हैं कि हमास का गैर मुसल्लह हो या बिल्कुल हमास को ख़त्म कर दिया जाए। ये वो तल्ख हकीकत है, ये जो आप शायद कम लोग ये बात आपके सामने पेश करेंगे, ये एक हकीकत है। लिहाजा जो भी मशरिक वस्त के अंदर अमेरिका की पॉलिसी है या इसराइल का है, उसके दो टारगेट है, एक तो हमास और एक ईरान, दोनों को खत्म करने का या कमजोर करने का या जो भी कह ले। क्योंकि इस वक्त इसराइल के लिए खतरा तो सिर्फ दो ही है और कोई है नहीं है, और इसराइल की हिफाजत मेरे ख्याल में इस अमेरिका के लिए ठीक है जलाल, हमारी मजबूरी ये होती है कि ये इशू ऐसा है हम समेट नहीं पाते। डॉक्टर साहब जैसे मैंने कहा आप मानते हैं, मैं भी इनका बड़ा मोतरफ़ हूँ कि ये मौजू को ज़िंदा रखा जाए, लेकिन मैं आज देखता हूँ कि मीडिया भी अब ये पस मंज़र में चला जाता है मौजू। लेकिन ये एक बहुत ही टर्निंग पॉइंट है ट्रंप और की मुलाकात सऊदी वलीअहद से, और उससे भी ज़्यादा अहम जो 13 ममालिक ने इस पर दस्तखत किए। मैं दोनों मेहमान का शुक्रिया अदा करते हुए एक ब्रेक की तरफ जाऊँगा। हमारे साथ टीवी में एक बार फिर मुजाहिद वली आपको खुशामदीद करता है। बहरहाल वाशिंगटन में जो कुछ हुआ, ट्रंप सऊदी मुलाकात इतनी अहम थी कि ज़्यादा वक्त उस पर चला गया, लेकिन बहरहाल 27वीं तरमीम की बाज़गश्त अभी तक सुनाई दे रही है। मेरे साथ डिप्टी अटॉर्नी जनरल रहे हैं राजा खालिद महमूद साहब, मुमताज़ माहिर खान साहब। राजा साहब, मैं पूरा मौका देना चाहता हूँ कि ज़रा इसकी वजाहत। 2 राय आई हैं 26वीं और ख़ास तौर पर 27वीं तरमीम के। एक तो कहते हैं कि जी 27वीं तरमीम ने आइन को भी दफन कर दिया, आज़ाद अदलिया को भी कर दिया, जबकि 2 नुमाइंदा जमातें ये कहती हैं कि हम तो 20 साल पहले ये मुआहदा कर चुके थे, आईनी अदालत का भी और जो तरामीम हम लाए हैं। ये 2 अलग अलग एंड पर खड़े हैं।
آپ کس کو سمجھتے ہیں کہ اس میں اس کو کس طرح دیکھا جائے راجہ صاحب؟ جی راجہ صاحب، تو جی راجہ صاحب، راجہ خالد محمود صاحب سے وہی جو ہمارا نیٹ کا مسئلہ ہے، میں چاہتا ہوں ان کال پہ آ جائیں. راجہ صاحب، میں نے جیسے کہا کہ جہاں 26ویں ترمیم اور پھر 27ویں ترمیم، پھر اس کے ساتھ ہمارے ججز کے جو ہے استعفوں کا سلسلہ جاری ہے. سپریم کورٹ کے حوالے سے بڑی اب انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے. اس میں 3 نئے اداروں کو تشکیل دیا گیا ہے، اور جو جوڈیشل کمیشن ہے اس کے چیئرمین بہرحال سپریم کورٹ کے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی ہی ہوں گے. لیکن ایسا لگتا ہے کہ 26ویں اور خاص طور پر 27ویں ترمیم کے بعد یہ سلسلہ نہ رکے، اور رانا ثناء اللہ نے اس کا اندیا بھی دے دیا ہے مشیر نے کہ جی وہ ہم 28ویں ترمیم بھی لا سکتے ہیں. میں کوشش کر رہا ہوں کہ راجہ خالد محمود صاحب سے، ابھی آپ کو علم ہے کہ ذرا زوم اور نیٹ کا مسئلہ ہوتا ہے، اس لیے میں راجہ صاحب سے کال پہ لے لیتا ہوں ان سے. جی راجہ صاحب، میں نے سوال کرا، سوری ٹو سے، یہ نیٹ اور یہ اس کے مسائل چلتے رہتے ہیں، میں بالکل ایک اسپیسیفک سوال کروں گا. ایک رائے یہ ہے کہ 27ویں ترمیم نے دفن کر دیا آئین کو بھی، آزاد عدلیہ کو بھی. دوسرا یہ خیال ہے کہ جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو نمائندہ جماعتیں کہتی ہیں جناب ہم نے عدلیہ کی بالکل اس کو جو رائٹ سائزنگ کر دی، اور یہ تو ہم 20 سال پہلے بھی آئینی عدالت کا کہہ چکے تھے. آپ کیا کہتے ہیں راجہ صاحب؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجاہد بریلوی صاحب، عرض اس طرح سے ہے کہ میں تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بتاؤں گا. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ اس گھر کو آگ لگی اس گھر کے چراغ سے. پاکستان میں کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے جو کسی دوسرے نے اسے تباہ برباد یا خراب کیا ہو. وہ اس ادارے نے خود اپنے لیے مسائل پیدا کیے ہو اور خود اپنے لیے تباہی بربادی کا سامان پیدا کیا. آپ دیکھیے کہ ججز نے ماضی میں کیا کیا. ہم بالکل ماضی قریب میں جاتے ہیں. ثاقب نثار صاحب تھے، جسٹس کھوسا تھے، جسٹس عظمت شہید صاحب تھے، گلزار صاحب تھے، اعجاز الاحسن اور منیب صاحب اور عمر عطا بندیال صاحب. اب دیکھیے کہ ثاقب نثار صاحب سے اگر شروع کریں تو ہاسپٹلز پہ چھاپے مارنا یہ ججز کا کام یا چیف جسٹس کا کام کبھی بھی نہیں رہا، لیکن وہ چھاپے مارتے رہے. انہوں نے اپنے بھائی کو فائدہ پہنچانے کے لیے جو یورالوجی سینٹر تھا لاہور میں، جس کے لیے ڈاکٹر صاحب کو امریکہ سے بلایا گیا اور بڑا جانفشانی سے انہوں نے کام شروع کیا تھا، تو انہیں ناکام کیا صرف اپنے بھائی کا کاروبار بچانے کے لیے، اور 100 موٹر نوٹس لے کے تو انہیں بے عزت کر کے یہاں سے نکالا. پھر جا کے آپ کو یاد ہوگا کہ جیل میں جا کر چارپائی کے نیچے سے وہ بوتل برآمد ہوتی ہے، بعد میں پتہ چلتا ہے جی یہ شہد کی تھی. ڈیم بنانے کے لیے سیاسی جماعت کے پروگرامز میں شرکت کرتے رہے. سیشن جج کی عدالت میں جا کر چھاپا مارا اور اس کا موبائل اٹھا کے پھینکا، حالانکہ وہ سیشن جج ان کے ماتحت نہیں تھا، متعلقہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے ماتحت تھا. اور پھر خود کہتے ہیں، ان کی ایک ویڈیو وہ بڑی وائرل ہوئی کہ میں 5-6 MPs کو تو ویسے ہی ریزائن کروا دیتا. جی آپ کون ہوتے ہیں؟ آپ کا کیا تعلق بنتا ہے کسی کو ریزائن کروانے، کسی کو انڈکٹ کروانے، کسی کو الیکٹ کروانے میں؟ پھر 600 موٹو نوٹسز، ایک دفعہ مجھے یاد پڑتا ہے کہ 24 گھنٹے میں انہوں نے 600 موٹو نوٹسز لیے، حالانکہ وہ بڑے کریٹک تھے، بڑے نقاد تھے افتخار محمد چودھری صاحب کے کہ جی وہ 100 موٹو نوٹسز کا غیر ضروری استعمال کرتے ہیں. پھر آپ دیکھیے کہ جو جسٹس کھوسا تھے، عمران خان صاحب کا خود وہ بیان موجود ہے ریکارڈ پہ. انہوں نے کہا کہ مجھے جسٹس کھوسا نے کہا تھا آپ سڑکوں پہ کیا تلاش کر رہے ہیں، آپ آئیں میرے پاس پٹیشن فائل کریں اور پھر ہم دیکھ لیتے ہیں. پھر پاناما، وہ اس سے اقامہ اور اقامہ سے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر وقت کے وزیر اعظم کو گھر بھیج دیا. یہ ان کا ڈومین نہیں تھا، ان کا اختیار نہیں تھا. اور پھر اعجاز الاحسن صاحب جو یہ لیکن ایک مجھے اجازت دیجیے، لیکن جیسے اب پاس کے ہم جتنے چیک کر دیں، لیکن حال میں یہ جو ہوا ہے کیا یہ درست تھا کہ الجہاد ٹرسٹ کے کیس کو بائی پاس کر کے آپ خود طے کرے گی ایگزیکٹو کے کون جج ہوگا، سینیٹری یونٹی طے کرے گی، منصور علی شاہ کو کرنا، پھر یحییٰ آفریدی صاحب کو لانا، پھر آئینی عدالت کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان بھی نہیں ہوگا. تو ذرا اس کی بھی وضاحت کرتے ہیں کہ یہ جو جسٹس امین الدین نے حلف لیا ہے آئینی عدالت کا، یہ درست، اور یہ جو 27ویں ترمیم میں یہ جو میں نے کہا نا ایگزیکٹو پہلے ہی آپ کمیشن بنا چکے تھے،
सब कुछ हासिल कर चुके थे कि एग्जीक्यूटिव तय करेगी कि सीनियर जज कौन होगा, जूनियर जज होगा, ये दुरुस्त फैसला है? देखिए, पहली बात तो ये है कि आपका सवाल बड़ा जबरदस्त है इस हवाले से। अब देखिए कि ये एग्जेक्टिव ने नहीं किया, ये पार्लियामेंट ने किया, और ये मंसूर अली शाह साहब नो डाउट के ही वाज द सीनियर मोस्ट जज, और 18वीं तरमीम में ये लिख दिया गया था कि जो सीनियर मोस्ट जज है ही विल बी अपॉइंटेड एज द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। लेकिन मंसूर अली शाह साहब ने लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के तकर्रुर के हवाले से उन्होंने कहा कि 3 सीनियर मोस्ट जो जजेस हैं उनमें से भी अपॉइंटेड एज द चीफ जस्टिस, और जो आलिया नीलम साहिबा हैं इनके चीफ जस्टिस बनवाने में उनका काफी रोल है, और उन्होंने इन्हें चीफ जस्टिस बनवाया, हालांकि ये जूनियर थी। यही उनका ब्रेन चाइल्ड था जिसे इस्तेमाल किया वक्त की जो हुकूमत थी या वक्त की पार्लियामेंट थी, उसने उनके खिलाफ और सुप्रीम कोर्ट में कि उन्होंने 3 सीनियर जजेस में से इंतखाब करवाया, एक का, और वो जस्टिस थे। लेकिन मैं यहाँ एक आपसे और वजाहत चाहूंगा, जब आप ये कहते हैं कि जी पार्लियामेंट को हम ये हक दे दें, तो आपको नहीं पता कि पाकिस्तान में ये सेनेटर जो है कितने कितने करोड़ में बने? ये सेनेटर तय करेंगे जो रातों रात अपनी वफादारियां तब्दील कर लेते हैं। ये एमएनए जिसको सबको पता है कि 10-10 करोड़ में लेते हैं। ये कोई बरतानवी पार्लियामेंट है? ये कोई ऐसी ये प्योर है? मैं ये फॉर्म 45 में भी नहीं जाऊंगा, लेकिन अदर बात ये है कि उन सेनेटर्स को अगर आप इख्तियार देंगे जिनके बारे में खुलेआम कहा जाता है कि करोड़ों में ये बने, कि वो आइन में और कानून में और अदलिया में दखल दें, कि हम इजाज़त दे दें इनको? मुजाहिद बरेलवी साहब, वो जैसे भी हैं, ठीक है, आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है जिसके तहत आप मुल्क का नज़्म व नस्क चलाते हैं, उसका इंतज़ाम और इंसराम चलाते हैं, तो वो जब ये अख्तियार देता है पार्लियामेंटेरियंस को, जैसे भी हैं, चूंकि आप बिल्कुल ठीक कहते हैं, मैं इससे इत्तेफाक करता हूँ कि हम इसे प्योरीफाई नहीं कर सके, बिकते हैं। और वो कहते हैं, अभी एक सेनेटर साहब ने कहा भी कि मैं इतने पैसे दे के बना था, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन शायद अक्सरियत ऐसे नहीं बनती, यानी उसमें कुछ लोग होते हैं कि जो जिन्हें पार्टीज के अंदर अपना मकाम नहीं बना पाते, तो वो फिर कुछ सौदेबाजी के जरिए या कुछ ले दे करके तो सेनेटर्स बन जाते हैं। ऐसा माजी में भी होता रहा, लेकिन जब तक इस सिस्टम के अंदर शफाफियत आती, तो इसी ने जो वो कहते हैं ना कि जो हाजिर है तनावले माँ हाजिर, वो कार्ड पे लिखा जाता है। I was enjoying with you, but sorry to say कि ज़्यादा तफसील से बात करता, आज ये ज़रा वलीअहद आ गए थे ना, तो इसी के साथ ही मुझे कहा जा रहा है शुक्रिया, और यकीनन मैं आपसे जल्द ही ज़्यादा तफसील से गुफ्तगू करूँगा इस इशू पर। इसके साथ ही मुजाहिद बरेलवी को GTV से इजाज़त दीजिए।